آنکھ کو نمناک کر دیا. زلزلے اور اس کے افسرات کی فلا کے ساتھ ہی متحدہ قومی موومنٹ کے قائد جناب الطاف حسین اپنے کارکنان کو معمول کی تمام سرگرمیاں معطل کر کے ہنگامی بنیادوں پر امدادی کام کرنے اور متاثرین کی مدد کے لیے پہنچنے کی ہدایات دی. اور ریاستہ کمیٹی کے ڈپٹی کنوینئر ڈاکٹر فاروق ستار کی سربراہی میں ایک اعلیٰ سطحی وقت نے وزیر اعظم شوکت عزیز سے خصوصی ملاقات کر کے انہیں متحدہ کی جانب سے 50,00,000 روپے کا چیک دیا. خدمت خلق فاؤنڈیشن نے دستیاب وسائل بروئے کار لاتے ہوئے ہنگامی بنیاد پر بحالی کے کام کا آغاز کر دیا. خیمے، بستر، گرم کپڑے، پھول کی ادویات، کھانے پینے کی اشیاء اور منرل وٹر وغیرہ کی فوری اور مسلسل ترسیل کے لیے ہر ممکن ذریعہ استعمال کیا گیا. C-130 کے 11 پی آئی کارگو، ریلوے، مالگاڑیوں، ٹرکوں اور کنٹینرز کے ذریعے امدادی سامان کی ترسیل تاحال جاری ہے. اب